نیو یارک میں پاکستانی کمیونٹی کی معروف شخصیت سلیم احمد ملک کی نماز جنازہ آئی سی ایل آئی میں ادا کی گئی اور بعد ازاں لانگ آئیلینڈ قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ پاکستانی کمیونٹی کی معروف شخصیت سلیم احمد ملک گزشتہ روز حرکت قلب بند ہونے کے باعث انتقال کر گئے۔ ان کی نماز جنازہ نیو یارک میں واقع اسلامک سینٹر آف لانگ آئیلینڈ میں ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں مرحوم کے عزیز و اقارب سمیت پاکستانی کمیونٹی کی سماجی و کاروباری شخصیات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد مرحوم کا جسد خاکی تدفین کے لیے لانگ آئیلینڈ میں واقع واشنگٹن میموریل قبرستان لے جایا گیا، جہاں انہیں آہوں اور سسکیوں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ سلیم احمد ملک کے انتقال پر نیو یارک میں قائم مقام پاکستانی کونسل جنرل نعیم چیمہ کا کہنا تھا کہ سلیم احمد ملک کی پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے لیے بے تحاشا خدمات ہیں جنہیں فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ سلیم بھائی کی وفات یقیناً پوری پاکستانی کمیونٹی کے لیے انتہائی افسوسناک اور بہت بڑا صدمہ ہے۔ ان کی اچانک موت سے وہ ایک پوری کمیونٹی کے لیے نیچرلی کافی افسردہ ہے۔ سلیم بھائی کی پاکستانی کمیونٹی کے لیے، کشمیر کاز کے لیے کافی زیادہ خدمات ہیں، ایک جرنلسٹ کے طور پہ، ایک کمیونٹی ایکٹیوسٹ کے طور پہ، اور ان کے جانے سے جو ایک خلا پیدا ہوا ہے وہ اتنی آسانی سے یقیناً پر نہیں ہوگا۔ ہماری دعائیں ان کے اولاد کے لیے، ان کے بچوں کے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سلیم بھائی کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ مرحوم سلیم احمد ملک کی روح کی احصال ثواب کے لیے رسم کل بعد نماز جمعہ اسلامک سینٹر آف لانگ آئیلینڈ میں ہوگی۔ سوگواران نے کمیونٹی سے شرکت کی اپیل کی ہے۔